سبھا میں وائس چیئرمین کے الیکشن میں ٹی آر ایس نے کھلے طور پر بی جے پی کی تائید کرتے ہوئے یہ ثابت کر دیا ہے کہ اب ٹی آر ایس اور بی جے پی کی جو دوستی تھی، جو در پردہ تھی، پردے کے پیچھے تھی، اب وہ پردہ فاش ہو چکا ہے، بلی تھیلے کے باہر آ چکی ہے۔ یہ ہمارے لیے تعجب خیز بات ہے کہ اپوزیشن کی جو امیدوار تھا اسے تلگو دیشم نے اس کی تائید کی، جبکہ تلگو دیشم بی جے پی کے ساتھ ایک وقت گزار چکی ہے حکومت چلا کر آندھرا پردیش میں۔ سی ایم کے سی آر کی ایسی کیا مجبوری آ گئی تھی کہ سی ایم کے سی آر کو بی جے پی کے ساتھ جانا پڑا، اب یہ ایک بہت بڑا سوال پیدا ہو چکا ہے۔ اور تلنگانہ کا نہ صرف مسلمان بلکہ تلنگانہ کا رہنے والا ہر ایک باشندہ جس نے ایک بنگارو تلنگانہ کا خواب دیکھا تھا، کیا اب ان کا یہ خواب بنگارو تلنگانہ کے بجائے بی جے پی کی دوستی کے ذریعے کمیونل تلنگانہ کے اندر تبدیل ہوگا؟ یہ بہت بڑا سوال پیدا ہو چکا ہے۔ موب لنچنگ کے نام پر مسلم اور دلتوں کو مارتے ہوئے بی جے پی اپنا ایک ریکارڈ رکھتی ہے، ایسی بی جے پی کا سپورٹ کرتے ہوئے کیا کے سی آر بی جے پی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے تلنگانہ کو بھی کمیونل بنانا چاہتے ہیں کہ انہوں نے بی جے پی کے امیدوار کی تائید کی؟ لہٰذا اب بھی وقت ہے کہ تلنگانہ کا ووٹر یہ جان جائے کہ بی جے پی کا دوست کون ہے، دشمن کون ہے، اور اس کا جواب